لو یور سیلف، ایکسرسائز، ایٹ رائٹ اور بہت کچھ. آپ کے پاس زندگی میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، آپ بہت ساری چیزیں کرنا چاہتے ہو اور آپ صرف سوچتے رہتے ہو، آپ اپنے آپ سے پیار نہیں کرتے ہو، آپ اپنے آپ کو ٹائم نہیں دے پاتے کافی بار. سو آپ کو اپنے آپ کو ٹائم دینا ہے، اپنے آپ کا خیال رکھنا ہے، آپ کیسے بات کرتے ہو، کیسے اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہو اپنی ساری چیزوں کو. سو ون سے لے کر جتنے سارے میں نے 15 تک سارے بہت سارے پوائنٹس بتائے آپ کو، بہت سارے ویڈیوز، تو ان پہ عمل کرنے کے لیے تھوڑا تھوڑا آپ کریں، کیونکہ اگر آپ کو کامیاب ہونا ہے تو اپنے آپ سے پیار ہے نا آپ کو، تو ثابت کریں کہ آپ اپنے آپ سے پیار کرتے ہیں، تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اور اس کے لیے بھی میں نے ایک ویڈیو سیریز بنائی ہوئی ہے، ایک کورس کہ ہاؤ ٹو لو یور سیلف، تو وہ بھی آپ بالکل دیکھیے گا. ریحان فاؤنڈیشن میں بہت سارے کورسز بھی ہیں، وہ بھی دیکھیں. اور آپ جو اچھا کھائیں گے، اچھا کریں گے، اچھا آپ کی باڈی ہیلتھ مسلس آپ اس کو پریکٹس کریں گے، ایکسرسائزز میں آپ میڈیٹیشن کریں گے، پیسفل رہیں گے، مائنڈ فل رہیں گے، تو بہت ساری چیزیں آپ کر سکتے ہیں. میں کہیں نہ کہیں بہت زیادہ مسکراتا ہوں اپنی زندگی میں. سو یہ مائنڈ فلنس، پینفلنس، میڈیٹیشن، ایکسرسائزز، ورک آؤٹ کی وجہ سے آتا ہے. آپ کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو ریلیکس اور ایزی محسوس کرتے ہیں، اچھا کھاتے ہیں، رائٹ کھاتے ہیں اور پراپرلی ڈائٹ لے رہے ہوتے ہیں، پراپرلی سوتے ہیں ٹائم سے. اور میں اپنے آپ سے بہت زیادہ پیار کرتا ہوں، کیونکہ میں اپنے آپ کے اندر بہت زیادہ اپنے آپ کو ویلیو دیتا ہوں، کیونکہ میں انسان ہوں اور میں بیسٹ کریشن ہوں اللہ تعالیٰ کی، جنہوں نے مجھے بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے. اور میں اپنے مشن اور مقصد میں ہر روز جیتا ہوں کہ میں لوگوں کی مدد کر سکوں، اپنے کام کو اچھے سے انجام دے سکوں، میرے بہت سارے خواب ہیں. تو میں اپنے بارے میں جب سوچتا ہوں تو اپنے بارے میں مجھے سب کچھ پتا ہے، اور جاننا چاہتا ہوں اور ڈسکور کرنا چاہتا ہوں کہ میرا ٹیلنٹ کیا ہے، کیا نہیں ہے. سو یہ ساری چیزیں کہاں سے، اتنا کانفیڈنٹ، اتنی ساری چیزیں کیسے کر سکتا ہوں؟ یہ ساری نعمتیں ہیں، میں نے اپنے آپ سے پیار کیا ہے، اپنے آپ کو نکھارا ہے. تو جو چیز انسان بات کرتے ہیں اگر پلانٹ کی، اور یہ ایگزامپل بہت مشہور ہے کہ اگر آپ کو کوئی چیز پسند ہے تو آپ اسے توڑ لیتے ہیں اور رکھ لیتے ہیں اپنے پاس. باغ میں جو زیادہ تر لوگ کیا کرتے ہیں، پھول لیتے ہیں، توڑ لیتے ہیں. لیکن اگر آپ ایک پھول پودے کو اگر پسند کرتے ہو تو اسے آپ پانی دیتے ہو، دھوپ سے بچاتے ہو، کھاد دیتے ہو، مٹی دیتے ہو اور اس کو نکھارتے ہو اور بڑا کرتے ہو. سیم ایز آپ کی لائف میں آپ خود ہی اپنے لیے بہت زیادہ بہترین ہو تو آپ اپنے آپ کو نکھارو گے، سنوارو گے، ہر چیز کرو گے اپنے لیے. کرو گے نہیں کرو گے کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ ایسا کرتے ہو یا نہیں کرتے ہو. بڑھتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو کی طرف.